Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وقالوا الحمد لله الذي صدقنا تبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. معزز خواتین و حضرات, اتحاد رمضان کی سحری ٹرانسمیشن میں آپ سب کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید. آج یکم جون سال 2017, جبکہ رمضان المبارک کی 5 تاریخ اور 1438 ہجری. الحمدللہ روزانہ کی طرح تلاوت کلام پاک سے ہم نے اپنی ٹرانسمیشن کا آغاز کیا. آج ذکر کرتے ہیں رومی کی ایک حکایت کا, اور ذکر ہے عظیم خلیفہ ہارون الرشید کا. کہتے ہیں کہ ایک بار ان کا دل رنج و غم سے اس قدر بھرا کہ نہ ان کو دل کو چین تھا اور نہ رات کو چین. انہوں نے اس سلسلے میں جب ان کی بے سکونی میں بے انتہا اضافہ ہوتا چلا گیا تو ہارون رشید نے اپنے وزراء سے رابطہ کیا, اور ان کے وزیر جو تھے ان کا نام تھا فضل بن ربی, ان سے مشورہ کیا کہ کسی روحانی عامل کو تلاش کیا جائے تاکہ اس کیفیت سے نکلا جائے. عاملوں کی طرف رجوع کیا گیا مگر کہیں سے کوئی افاقہ نہ ہوا, مرض بڑھتا گیا. آخر کار ان کے جو وزیر فضل بن ربی جو تھے انہوں نے ایک دن بادشاہ سے یہ کہا کہ ذل الہی اب تو صرف ایک ہستی باقی رہ گئی ہے, مجھے پورا یقین ہے کہ اگر آپ ان کے پاس تشریف لے گئے تو آپ بالکل تندرست ہو جائیں گے. بادشاہ نے جواب دیا کہ وہ کون ہے جو میرے دکھ اور پریشانی کا مداوا کر سکتا ہے. وزیر نے بتایا کہ وہ ایک صوفی بزرگ ہیں جو اس دنیا کی ساری دلکشی سے منہ موڑ کر بیٹھ گئے ہیں اور لوگوں کو ان سے بڑا فیض پہنچ رہا ہے. بادشاہ نے فوراً ان کے پاس چلنے کا فیصلہ کیا, اور رات کی تاریکی میں وزیر اور بادشاہ دونوں فضیل بن ایاز رحمت اللہ علیہ کے حجرے میں پہنچ گئے. وزیر نے دروازے پہ دستک دی, اندر سے آواز آئی کون؟ وزیر نے بتایا کہ وہ اور بادشاہ یعنی خلیفہ ہارون الرشید حاضر ہوئے ہیں. حضرت فضیل رحمت اللہ علیہ نے چراغ بجھا دیا اور دروازہ کھول کر خود حجرے کے کونے میں بیٹھ گئے. اب وہ کوئی دنیا دار تو تھے نہیں کہ بادشاہ یا وزیر کے سامنے وہ بچھ جاتے اور خوش آمد کرتے, انہیں تو کوئی غرض نہیں تھی, اس لیے وہ ایسا رویہ دکھا رہے تھے جیسا رویہ درویش اور اللہ والے دکھاتے ہیں. وہ دونوں حجرے کے اندھیرے میں کھڑے تھے. ہارون الرشید نے حضرت فضیل بن ایاز رحمت اللہ علیہ کا اسم گرامی پکارا, کوئی جواب نہ آیا. ہارون الرشید ٹٹولتے ہوئے آگے بڑھے تو ایک دیوار کے ساتھ بیٹھے ہوئے ان درویش خدا مست سے ہاتھ ٹکرا گیا. اب ذرا اس بات پہ آپ غور کریں, جب وہ گئے تو حضرت فضیل رحمت اللہ علیہ نے حجرے کا چراغ بجھا دیا, دیکھا نہیں جا سکتا, اور وہ انہوں نے ان کا نام پکارا بادشاہ نے, اور ٹٹولتے ہوئے آگے بڑھے تو ہاتھ اس درویش خدا مست سے ٹکرا گیا. انہوں نے اپنا ہاتھ آگے بڑھا کر خلیفہ سے مصافحہ کیا یعنی ہاتھ ملایا تو خلیفہ بہت خوش ہوا. اس کے تن بدن میں ایک اطمینان کی لہر دوڑ گئی. حضرت فضیل رحمت اللہ علیہ بادشاہ سے پھر یوں مخاطب ہوئے ہاتھ ملانے کے بعد, غور سے سنیے گا خاتین و جان. اے ہارون الرشید, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ میری امت کے علماء ایک زمانے میں حکمرانوں کے محلات کے دروازوں پر جایا کریں گے, اور بہترین حکمران وہ ہوں گے جو علماء کے ہاں حاضر ہوا کریں گے. ان الفاظ نے ہارون الرشید کی رگ رگ میں ایک عجیب سی کیفیت پیدا کر دی, اور حضرت فضیل نے فرمایا, ہارون الرشید تیرا ہاتھ کتنا نرم و نازک ہے اور ملائم ہے, کاش یہ دوزخ کی آگ سے محفوظ رہ جائے. ان کلمات سے ہارون الرشید کو یوں محسوس ہوا کہ کوئی بہت مضبوط بند ٹوٹ گیا ہے, اور آنسوؤں کے ایک ریلے نے سیلاب کی شکل اختیار کر لی, اور خلیفہ بہت دیر تک روتا رہا. پھر حضرت فضیل نے فرمایا, ہارون الرشید اپنے پاؤں کو ڈگمگانے سے بچا لے, اللہ تجھ پر اپنا فضل و کرم فرمائے گا, جب تیرا آخری وقت آن پہنچے گا تو کوئی مشیر وزیر تیرا ساتھ نہ دے سکے گا, اگر تیرے کام کوئی آئے گا تو تیرے اعمال ہوں گے. ہارون رشید پر رقت طاری تھی, وزیر بہت پریشان تھا, اس نے کانپتے ہوئے فضیل بن ایاز سے درخواست کی کہ وہ ہارون رشید پر مہربانی فرمائے کیونکہ ان کی حالت بہت خراب ہے. درویش نے جواب دیا, تم اور تمہارے ساتھی خلیفہ کے دربار میں ایسے حالات بتاتے ہو کہ یہ گناہ پہ گناہ کرتا جائے, مجھے بتاؤ تو صحیح کہ تم میں سے کسی نے اسے غیر شرعی کام کرنے سے روکا ہے؟
تم ایسا اس لیے نہیں کرتے کہ تمہیں اپنی وزارت بہت پیاری ہے، تمہیں خوشامد کے سوا کچھ نہیں آتا، تم لوگ کیسے مشیر ہو اپنے بادشاہ کے؟ حضرت فضیل ایک بار پھر ہارون الرشید سے مخاطب ہوئے، اے خوبصورت چہرے والے ہارون الرشید، قیامت کے روز اللہ تجھ سے تیری رعایا کے بارے میں پوچھے گا، اگر تو نے اپنے اس چہرے کو جہنم کی آگ سے بچانا ہے تو اس میں مزید دیر نہ کر، کل کا کیا بھروسہ، کل کو کس نے دیکھا؟ یاد رکھ، تیرے دل میں اپنی رعایا میں کسی ایک فرد سے بھی بے انصافی، تیری قدورت اور بغض پر تجھ کو پکڑ لیا جائے گا، ایک فرد سے بھی بے انصافی، قدورت پر اور بغض پر تجھ کو پکڑ لیا جائے گا، اس لیے تیرے حق میں یہی بہتر ہے کہ فوراً اپنی اصلاح کر لے۔ ہارون الرشید نے واپسی پر چند ہزار دینار نذرانے کے طور پر پیش کرنا چاہے تو حضرت فضیل رحمت اللہ علیہ نے قبول کرنے سے انکار کر دیا اور فرمایا، یہ دینار میں کسی صورت قبول نہیں کر سکتا، اس لیے کہ میں تمہیں نجات کا راستہ بتا رہا ہوں اور تم اس کے بدلے میں معاوضے کے طور پر یہ رقم دے رہے ہو، خدا تمہیں عقل سلیم عطا کرے۔ معزز خواتین حضرات، وہ جو بات آپ نے کبھی سنی ہوگی، گریٹر پاور برنگز گریٹر ریسپانسبلٹی، جتنی بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے اتنا ہی بڑا جواب بھی دینا پڑتا ہے۔ ہم جن چیزوں کی بہت زیادہ خواہش کرتے ہیں، ان کو مانگتے ہیں، ہمیں اندازہ نہیں ہوتا کہ کیا ہم اس بوجھ کو اٹھانے کے لائق بھی ہیں یا نہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو صداقت اور امانت کے ساتھ اپنی اپنی ذمہ داریاں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس وقت جو شاید مجھ پہ گزر رہی ہے، آپ پر بھی گزر رہی ہو، وہ وقت یاد آ جاتے ہیں بہت سارے۔ بہت ناز ہوتا ہے اپنے پر، اس قامت پر، اس صحت پر، اس اختیار پر، اس طاقت پر، لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا ہے قوا جواب دینے لگتے ہیں، وہ طاقت ویسے نہیں رہتی، آواز میں وہ انداز نہیں رہتا، کیونکہ ہم سب کو واپس لوٹ کر جانا ہے۔ اور ہم کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، بے شک ہمیں اپنے رب کی جانب واپس لوٹ کر جانا ہے۔ نشید کا ایک سلسلہ اور ذکر ہے خانہ کعبہ کا، رب کریم کا، اس کے فضل کا، اس کے کرم کا، اس کے رحم کا، جس کا میں بھی طالب ہوں اور آپ بھی طالب ہیں۔